خبر یہ ہے کہ بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے سابق ایم پی اختر لانگو کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق تھانہ سیکریٹریٹ پولیس نے اختر لانگو کو دہشت گردی کے مقدمے میں گرفتار کیا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی اختر مینگل کے سابق ایم پی اختر حسین لانگو گرفتار کر لیا گیا ہے۔